أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا استقبال ہے. اب تک ہم لوگوں نے اللہ کے حقوق، والدین کے حقوق، میاں بیوی کے حقوق، اس کے بعد اولاد کے حقوق، اور ابھی چند پچھلے دنوں میں رشتہ داروں کے حقوق کے سلسلے میں تفصیلی باتیں جو ہے ہم نے سماعت فرمائیں. آج کا جو ہمارا درس ہے، جن حقوق کے سلسلے میں ہم گفتگو کریں گے، وہ ہیں پڑوسیوں کے حقوق. اسلام نے جو اہم حقوق کا ذکر کیا ہے اور جن لوگوں کے حقوق بتائے ہیں، ان میں سے ایک اہم حق جو ہے پڑوسی کا حق، اور اس پر کافی جو ہے اسلام نے زور دیا ہے پڑوسیوں کے حقوق کی اہمیت. اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہیں. آگے ہم تفصیل سے جو ہیں ان حقوق کے سلسلے میں سنیں گے. اس درس میں پڑوسی کسے کہتے ہیں اور ان کی کتنی قسمیں ہیں، اس کا میں ذکر کروں گا آج کے اس درس میں. پڑوسی سے مراد، علماء نے ذکر کیا ہے کہ وہ افراد یا گھرانی جو ہمارے ساتھ یا ہمارے قریب رہتے ہیں. صرف پڑوسی وہ نہیں ہوتا جو ہمارے بازو میں ہو اور جو سامنے ہوں، بلکہ ہمارے ارد و گرد، ہمارے اطراف میں جو لوگ بھی رہتے ہیں، ان کو جو ہے پڑوسی کہا جاتا ہے. اور ان میں سے بعض جو ہیں دینی تعلق جن سے ہونے کی وجہ سے رشتہ دار بھی ہوتے ہیں، اور بعض وہ ہوں گے جو جن سے صرف ہمارا جو ہے پڑوسی ہونے کے ناطے رشتہ ہے، اور بعض وہ ہوں گے جن سے جو ہے ایک عارضی طور سے جو ہے رشتہ رہتا ہے، جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی اس آیت کریمہ میں آیت نمبر 36 میں اللہ نے ذکر کیا ہے. تین قسم کے پڑوسیوں کا اللہ نے ذکر کیا، والجار ذی القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب. اللہ نے کہا کہ خرابت دار پڑوسی سے اس میں سلوک کرو، اور کہا والجار الجنب پہلو کے ساتھی سے، والصاحب بالجنب، اور اللہ نے کہا اجنبی پڑوسی، اس سے پہلے اللہ نے کہا اجنبی پڑوسی، اور تیسرے نمبر پر اللہ نے کہا کہ پہلو کے ساتھی سے احسان و سلوک، اچھے سلوک کا جو ہے معاملہ کرو، اچھا سلوک کرو، اچھا معاملہ اس کے ساتھ کرو. تو یہاں پر بنیادی طور سے جو ہے تین پڑوسیوں کا، تین قسم کے پڑوسیوں کا جو ہے ذکر اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں کیا ہے. پہلا وہ پڑوسی جو ہمارا پڑوسی بھی ہو اور رشتہ دار بھی ہو، پڑوسی بھی ہوں رشتہ دار بھی ہوں، یعنی نسبی اور خاندانی اعتبار سے جو ہے اس کی ہم سے جو ہے قرابت ہو، رشتہ داری ہو، تو اس کا حق بنتا ہے کہ ہم وہ رشتہ دار بھی ہیں اور دوسرا جو ہے پڑوسی بھی ہیں، تو اس کے ساتھ احسان کا معاملہ کیا جائے، اور تمام حقوق جس کا ذکر آگے تفصیل سے آئے گا، اور تمام حقوق جو ہے اس کے ادا کیے جائیں، اس کے ساتھ ہر نیکی اور ہر اچھے کام کا جو ہے ہم اس کے ساتھ معاملہ کریں، اور ہر شر سے، ہر تکلیف سے اس کو بچائیں. اسی طرح دوسرے جو خرابت دار، جو دوسری پڑوسیوں کی، پڑوسی کی جو ہے دوسری جو قسم اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں اللہ نے ذکر کی، اجنبی پڑوسی جن کا نسبی اور خاندانی تعلق ہم سے نہ ہو، بالکل ہمارے لیے وہ بیگانہ ہو، اجنبی ہوں لیکن پڑوسی ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کے ساتھ بھی احسان کا معاملہ کرنے کا اللہ نے حکم دیا. اور تیسرا وہ پڑوسی جو عارضی طور سے انسان کا جو ہے پڑوسی ہوں، اس کی مثالیں علماء نے دی ہیں. مثلاً سفر میں جو ہے ہمارے ساتھ کوئی ہمارے قریب میں جو ہے بیٹھا ہو، تو عارضی جو ہے پڑوسی ہیں. اسی طرح دفتر میں جہاں ہم کام کرتے ہیں، اپنے کاروبار ہم کرتے ہیں، تجارت کرتے ہیں، وہاں پہ جو ملاقات جن سے ہوتی ہیں روزانہ، وہ بھی جو ہے عارضی پڑوسی میں شامل ہیں. اسی طرح اسکول کالج میں
دکان وغیرہ جہاں بھی انسان رہتا ہے عارضی طور سے جس سے ملاقات ہو جائیں وقتی طور سے, تو وہ جو ہے یہ عارضی پڑوسی ہے اس کے ساتھ بھی. اسلام صرف یہ نہیں کہتا کہ جو پڑوسی مستقل ہمارے ساتھ رہتا ہے اس کے ساتھ, بلکہ وقتی طور سے چند لمحات کے لیے, چند اوقات کے لیے جو ہے جن سے ملاقات ہو جائیں وہ بھی جو ہے اس کا بھی حق, ہمیں اسلام اس بات کی تاکید کرتا ہے کہ اس کا حق ادا کیا جائے, اس کے ساتھ بہترین جو ہے معاملہ ہونا چاہیے. دراصل جو ہے پڑوسی کے تعلقات کا انسانی زندگی پر جو ہے بڑا گہرا اثر ہوتا ہے, کیونکہ اکثر یہی لوگ ہمارے ساتھ رہتے ہیں, ہمارے خوشی اور غم میں جو ہے ہمارے شریک ہوتے ہیں, ہمارے خوشی کا علم سب سے پہلے ان کو ہوتا ہے. تو یہ بڑی خوش نصیبی کی بات ہوگی کہ اگر ہمیں اچھے پڑوسی نصیب ہو جائیں, اچھے پڑوسی ہمیں نصیب ہو جائیں, اور یہ لوگ جو ہیں ہر اچھے کام میں ہمارا ساتھ دیں, ہمیں ہماری خوشی میں شامل ہوں, اسی طرح ہمارے لیے خیرخواہ ہوں, ہمدرد ہوں, دکھ درد میں جو ہے ہمارے ساتھ ہمارے کام آنے والے ہوں, تو بہت ساری پریشانیاں, بہت ساری جو ہے الجھنیں جس میں انسان آج مبتلا ہے وہ پریشانی اس سے دور ہو جاتی. لیکن اگر ایسا ہو کہ پڑوسی اچھا نہ ملے کسی کو, پڑوسی اچھا نہ ہو, خیرخواہ نہ ہوں, تو بہت زیادہ پریشانیاں جو ہیں انسان کی زندگی میں آتی ہیں اور پریشان رہتا ہے. آج کی زندگی میں غور کرنے چھوٹی چھوٹی باتوں پر جو ہے تکرار ہوتی ہیں, بحث ہوتی ہیں, جس کی وجہ سے کافی انسان پریشان رہتا ہے. گھر ایک سکون کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے بنایا, اگر گھر کے پڑوسی خراب ہوں تو جو ہے وہ سکون ختم ہو جاتا ہے انسان کی زندگی سے. اور اس کی مختلف شکلیں, تکلیف کی جو مختلف شکلیں ہیں آگے تفصیل سے اس کا ذکر آئے گا. تو اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں اس بات کی تاکید کی ہے کہ تینوں قسم کے جو پڑوسی ہیں, رشتہ دار, پڑوسی, اجنبی اور عارضی طور سے, ان تینوں قسم کے پڑوسیوں کے ساتھ احسان کا معاملہ, حسن سلوک سے جو ہے ہم پیش آئیں, ہر خیر ہر فائدہ جو ہم پہنچا سکتے ہیں اپنی ذات سے ان کو پہنچانے کی ہم پوری کوشش کریں, ہر شر اور ہر تکلیف سے جو ہے ان کو محفوظ رکھنے کی کوشش کریں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں اس کو سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائیں, اور آپس میں ایک دوسرے کے جو حقوق اللہ تعالیٰ نے ہم پر عائد کیے ہیں ان حقوق کو کما حقہ ادا کرنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائے, ہمارے شر سے اللہ تعالیٰ ہر ایک کو جو ہے محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین, وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.